मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की 4 साल बाद वतन वापसी। उम्मीद पाकिस्तान तैयारे ने दुबई एयरपोर्ट से उड़ान भर ली। मियां नवाज शरीफ को दुबई एयरपोर्ट पर खुसूसी प्रोटोकॉल दिया गया। खुसूसी तैयारे में मियां नवाज शरीफ के हमरा 164 अफराद सफ़र कर रहे हैं। मियां नवाज शरीफ के एयरपोर्ट पहुंचने से लेकर तैयारी की उड़ान भरने तक 24 न्यूज़ सबसे आगे रहा। हमने पहुंचाई पल पल की खबर सबसे पहले। मियां नवाज शरीफ के तैयारे को VIP स्टेटस दिया गया। उम्मीद पाकिस्तान तैयारे की एयर रिडार मॉनिटरिंग रोक दी गई। सिक्योरिटी वजूहात पर FZ4525 को मॉनिटर नहीं किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की 4 साल बाद वतन वापसी। उम्मीद पाकिस्तान तैयारे ने दुबई एयरपोर्ट से उड़ान भर ली है। बात करते हैं तैयब सैफ हमारे साथ मौजूद है। तैयब बताइएगा, मियां नवाज शरीफ के तैयारे ने उड़ान भर ली है, कब तक वो इस्लामाबाद पहुंचेंगे? जी, अगर हम दुबई से इस्लामाबाद की बात करते हैं तो तकरीबन ये 2.5 घंटे की फ्लाइट बनती है जो यहाँ पर बगैर स्टॉप के यहाँ पर डायरेक्ट पहुँचेगी। इस फ्लाइट के अंदर तकरीबन 64 से ज़्यादा लोग यहाँ सवार है। उम्मीद है पाकिस्तान इस फ्लाइट का नाम किया गया है और इस फ्लाइट को VVIP प्रोटोकॉल का जो स्टेटस है वो भी दे दिया गया है, जिसकी वजह से इस फ्लाइट को रडार की मदद से या दीगर किसी भी मॉनिटरिंग सिस्टम से इसको रिकॉर्ड नहीं किया जा सकेगा, मॉनिटर नहीं किया जा सकेगा और ये फ्लाइट जो है डायरेक्ट इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर पहुंचेगी। और जैसे ये फ्लाइट यहाँ पर आएगी तो जो तमाम तर लोग हैं जो मियां नवाज शरीफ के साथ यहाँ पर आए होंगे वो यहाँ पर उतरेंगे, स्टे करेंगे। स्टेट लाउंज जो है जो कि इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर है, इसकी सफाई सुबह से ही कर दी गई। तमाम तर तैयारियाँ यहाँ पर मुकम्मल हो चुकी हैं और तकरीबन 2 से 2.5 घंटे जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ यहाँ पर गुजारेंगे और गुजारने के बाद यहाँ पर सिक्योरिटी टीम के साथ मुज़ाकरात करेंगे। कुछ कानूनी मुश्किलातियाँ हैं उसके हवाले से दस्तखत करेंगे और अपनी टीम के साथ मुशावरत के बाद जहाँ से वो लाहौर के लिए रवाना हो जाएंगे। तो इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर अगर हम इंतजामात की बात करते हैं तो तमाम जो इंतजामात हैं वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। अगर हम यहाँ पर दर्जा हरारत की बात करते हैं, हवा के दबाव की बात करते हैं तो तमाम तक चीज़ें यहाँ पर इस रूटीन के हिसाब से चल रही हैं। और जहाज जब यहाँ पर पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होगा, इस्लामाबाद इंटरनेशल एयरपोर्ट पहुँचेगा तो उसको यहाँ पर लैंड करने के हवाले से किसी किस्म की दुश्वारी का सामना जो है वो नहीं करना पड़ेगा। तो इस वक्त जो एयरपोर्ट सिक्योरिटी का काम है, जो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर है, उन तमाम को जो है इस हवाले से जिम्मेदारियाँ जो है दे दी गई है। और ख़ास तौर पर उस दौरान अगर किसी भी किस्म की कोई बोर्डिंग यहाँ पर हो रही होगी या यहाँ पर कोई लैंडिंग हो रही होगी तो उस तमाम को जो है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा। और ये जो फ्लाइट दुबई की फ्लाइट जो आ रही है इसको VVIP प्रोटोकॉल के जरिए इसको सबसे पहले ट्रीट किया जाएगा और इसकी तमाम का जो बोर्डिंग है और जो खास इमिग्रेशन के जो काम है उनको मुकम्मल किया जाएगा और स्टेट लाउंज में मियां नवाज शरीफ का अरेस्ट करवाया जाएगा। जी अच्छा तैयब, ये भी बताइएगा कि इस्लामाबाद लैंड करने के बाद मियां नवाज शरीफ क्या वहीं एयरपोर्ट पर रहेंगे और उसके बाद लाहौर आएंगे या एयरपोर्ट से बाहर कहीं उनकी मसरूफियात है, जो मीटिंग्स होनी है वो बाहर जाके करेंगे? अभी ये सिर्फ एयरपोर्ट के अंदर ही उनकी तमाम तक जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी तक रिपोर्ट हुई है और जो स्टेट लाउंज है उसके अंदर ही वो यहाँ पर रुकेंगे और रेस्ट भी करेंगे अपनी टीम के साथ। और जो भी मुलाकातें होनी है इसमें सबसे अहम मुलाकात उनकी अपनी कानूनी टीम के साथ है। तो वो जो कानूनी टीम है उसके साथ उनकी सबसे अहम मुलाकात होगी। इसके अलावा कुछ अहम लोग भी जो है यहाँ पर पहुँचेंगे जिनके साथ उनकी मुलाकात हो सकती है। लेकिन एयरपोर्ट से बाहर आने के हवाले से अभी तक उनका कोई प्लान नहीं है। यहाँ पर इक्का दुक्का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान हैं यहाँ पर पहुंचते हुए हमें दिखाई दिए हैं, लेकिन शहर के अंदर हमने सुबह के वक्त देखा कि वहाँ पर बसें भर रही थी, लोग नाश्ते कर रहे थे, तैयारियां कर रहे थे, मगर उनमें से किसी का भी जो रुख है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट की जानिब नहीं था, बल्कि तमाम का जो रुख है वो लाहौर की जानिब था। उन तमाम का ये कहना है कि हमें हदायत यही की गई है कि तमाम तर कारकुनान जल्द से जल्द लाहौर पहुँचे, क्योंकि जैसे ही मुझे पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ यहाँ पर पहुँचेंगे तो वो उनका इस्लामाबाद एयरपोर्ट से बाहर आके किसी भी किस्म का खिताब या कारकुनान से मुलाकात जो है वो मुतवक्किल नहीं है। जो कुछ भी वो अपना खिताब करेंगे या ऐलानात करेंगे या अपनी जो पॉलिसी है माइशत के हवाले से या पाकिस्तान में इस्तेहकाम के हवाले से तो तमाम तैयब, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। फाइनली इंतज़ार ख़त्म हुआ, 4 साल के बाद अब नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान कुछ ही घंटों में पहुँचने वाले हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए, ये उनकी वापसी जो है बड़े 4 साल के बाद हो रही है। वो एक नए बयानिए के साथ आ रहे हैं, जो तवक्को थी उसके बिल्कुल बरक्स उनका बयानिया है। अब वो पुराने पाकिस्तान को वापस लाना चाहते हैं, जब दवाइयाँ मुफ्त मिलती थी बकौल उनके, जब हालात बहुत बेहतर थे, जब IMF से निजात हासिल कर ली गई थी। तो एक अच्छी बात यह है कि वो बजाय इसके कोई इंतकाम की बात करें, कुछ जो उनके साथ ज्यादतियाँ हुई हैं उसका बदला लेने की बात करें, वो एक नए और मुस्बत बयानिया के साथ आ रहे हैं। उन्होंने दुबई एयरपोर्ट के ऊपर जो गुफ्तगू की है उसमें जो बात बहुत वाज़ेह हो तौर पे सामने आई है वो यही है
کہ وہ پرانا جو پاکستان ہے اس کی اب بات کر رہے ہیں کہ ہم اس کو بہتری کی طرف لے جائیں گے، ہم ہی نے خراب کیا ہے، ہم ہی اس کو بہتر کریں گے۔ obviously ان کی ساری گفتگو میں بلیم گیم نہیں ہے، وہ پرانا حوالہ ایک آدھا انہوں نے ضرور دیا ہے کہ ہم نے 150 پیشیاں بھگتی ہیں، میں نے اور میری بیٹی نے، لیکن اور اس میں کوئی انتقامی جذبہ جو ہے وہ نظر نہیں آیا۔ یہ میں سمجھتا ہوں بہت مثبت بات ہے، وہ ایک نئے ویژن کے ساتھ آ رہے ہیں، انہیں ادراک ہے مکمل طور پر کہ پاکستان کے حالات میں کیا خرابی ہے۔ الیکشن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو بھی الیکشن کمیشن طے کرے گا ہم اس کے تحت ہی الیکشن جو ہے وہ لڑیں گے، یعنی جو ڈیٹ اس وقت دی گئی ہوئی ہے اس کے اوپر ان کو الیکشن لڑنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہ بھی بہت مثبت بات ہے۔ وہ جو ایک تاثر تھا شاید کہ جی الیکشن کو مزید تاخیر کا شکار کر دیا جائے گا، اس طرف بھی انہوں نے کوئی اشارہ نہیں کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مثبت سوچ کے ساتھ اگر وہ پلٹ رہے ہیں اور جس طریقے سے ان کا یہاں استقبال ہونے جا رہا ہے، جس طریقے کی تیاریاں ہم دیکھ رہے ہیں، تو ہم دعا ہی کر سکتے ہیں اور توقع کر سکتے ہیں کہ اب یہ سیاست جو ہے ایک مثبت روش اختیار کرے گی۔ اس میں سیاسی انتقام کی بات نہیں ہوگی، اس میں ایک دوسرے کے اوپر بلیم گیم نہیں ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ واپسی کے ساتھ جو نیا بیانیہ لے کے وہ آ رہے ہیں وہ اس میں بہت سے مثبت پہلو ہیں، اور اگر وہ اسی کے اوپر قائم رہتے ہیں تو شاید پاکستان کے حالات بہتر ہونے کا امکان موجود ہے۔ اچھا بخاری صاحب، آپ نئے بیانیے کی بات کر رہے ہیں، جو امید کی جا رہی تھی جیسا کہ آپ نے بھی کہا کہ وہ بیانیہ نہیں ہے، لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا کہ جس طرح گجرانوالے جلسے میں بیانیہ بنایا گیا، جو انتقام لینے کی باتیں کی گئیں، آپ کیا سمجھتے ہیں آخر کیا وجوہات تھی کہ نواز شریف کو بیانیہ تبدیل کرنا پڑا؟ کیا ان کو پاکستان کے حالات دیکھ کر یہ لگ رہا تھا کہ انتقام لینے کی بجائے اب آگے بڑھنے کی بات کی جائے تاکہ ملک آگے بڑھے اور لوگوں کو ریلیف فراہم کیا جا سکے؟ کیا یہی وجوہات تھی؟ دیکھیے یقینی طور پہ کچھ دیر پہلے جو بیانیہ ہمارے سامنے آیا تھا، چاہے وہ مریم نواز صاحبہ کی تقاریر سے ہمیں پتہ چلا تھا یا ان کی پریس کانفرنسز سے، یا جو پارٹی کے لوگ مختلف اوقات میں بتا رہے تھے، اس میں تو بہت تلخیاں تھی، اس میں بہت بڑے بڑے چیلنجز تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے یہ یعنی وزڈم کا مظاہرہ کیا ہے کہ بجائے اس کے کہ ماضی کی تلخیوں کو سامنے رکھ کے نئی پالیسیاں بنائی جائیں اور انہی کا پیچھا کیا جائے، انہوں نے بہت بہتر سمجھا یہ کہ 2017 کے پاکستان کا حوالہ دے کے وہ کہیں کہ جی وہ دور اچھا تھا کہ اس وقت دوائیاں لوگوں کو مفت ملتی تھی، لوگ IMF سے نجات مل چکی تھی، اور بہت سارے جو حوالے انہوں نے دیے ہیں۔ تو لگتا یہ ہے کہ وہ انہی پالیسیز کو لے کے پاکستان کے معاشی اور سیاسی حالات کو بہتر کرنے کی طرف بڑھیں گے، بجائے اس کے کہ وہ پچھلی پوائنٹ سکورنگ کی جائے۔ میرے خیال سے یہ بہت ہی مثبت پہلو ہے ان کی آج کی جو گفتگو ہم نے سنی ہے ایئرپورٹ پر، اور اگر وہ اسی کو لے کے چلتے ہیں تو پاکستان میں جو سیاسی تلخیاں ہیں، جو پاکستان میں سیاسی بساط بکھری پڑی ہے، اس کو سمیٹنے میں آسانی ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں یہ کہ وہ اپنا جو نیا بیانیہ ہے لے کے جو آ رہے ہیں، کیا اس کے اوپر وہ قائم رہتے ہیں یا کچھ عرصے کے بعد بیانیہ جو ہے وہ نیا تشکیل دیا جائے گا۔ فی الحال جو گفتگو انہوں نے کی ہے وہ بہت مثبت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی وہ راستہ ہے جس سے پاکستان کے حالات کو بہتری کی طرف لے جایا جا سکتا ہے۔ اچھا بخاری صاحب، جیسا کہ آپ نے کہا کہ گفتگو ان کی مثبت تھی، ہم نے دیکھا کہ پچھلے کچھ دنوں میں جس طرح نواز شریف کی واپسی ہوئی، ان کو ایک ریلیف فراہم کیا گیا، ضمانت ان کی منظور ہوئی، ان فیوچر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ الیکشن سے پہلے نواز شریف کو اور ریلیف ملے گا، اور کیا وہ الیکشن میں بھی پارٹیسپیٹ کر سکیں گے؟ دیکھیے اگر ہم ماضی میں جا کے دیکھیں کہ یہ مقدمات کس نوعیت کے تھے، کس طرح قائم کیے گئے تھے، کنہوں نے قائم کیے تھے، کنہوں نے پھر اس کو اپنی مرضی سے اس کے فیصلے دیے، وہ بہت ساری عدالتوں کی بات کی جا سکتی ہے اس وقت، چاہے وہ ثاقب نثار تھے، چاہے وہ آصف سعید کھوسہ تھے، چاہے گلزار صاحب تھے، اور پھر بندیالی عدلیہ نے تو خیر انتہائی کر دی تھی۔ تو وہ دور میرے خیال سے اب پیچھے ہے، اس کو میرے خیال سے نئی قیادت جو اس وقت عدلیہ میں موجود ہے، اس سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ کسی کے ٹول بننے کی بجائے، کسی کے ایجنڈے کو لے کے چلنے کی بجائے اگر وہ میرٹس پر فیصلے کریں گے تو یقینی طور پر نواز شریف کے ساتھ کے لیے اس میں بہت ریلیف ہے۔ وہ مقدمات جس طریقے سے بنائے گئے تھے، آج بھی اس کی بازگشت جو ہے وہ سنی جاتی ہے، کس طریقے سے DIT بنی تھی، کس طریقے سے پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگوں کو اس میں شامل کیا گیا، اور پھر اسی پر اکتفا نہیں کیا گیا بلکہ ایک نگران جج بھی بنا دیا گیا۔
تو ایسی صورتحال میں جو مقدمات قائم ہوئے تھے ان کی نوعیت جو ہے وہ میرے خیال سے ایک عام فہم آدمی بھی سمجھ سکتا ہے. اس لیے اگر میرٹس کے اوپر ان مقدمات کو دیکھا جائے گا, ان کے جو فیکٹس ہیں اس کو پرکھا جائے گا, تو میرے خیال سے بہت بڑا ریلیف جو ہے نواز شریف کے لیے وہ ہو سکتا ہے. اب دیکھنا یہی ہے کہ اب یہ کس طریقے سے اس چیز کو لے کے چلتے ہیں. مقدمات کی پیروی کرنی پڑے گی اس لیے کہ سزائیں ہوئی ہیں دو حوالوں سے, ایون فیڈز ہے یا دوسرا مقدمہ ہے, تو یہ ہوا میں تو نہیں اڑ جائیں گے. یہ یقینی طور پر عدالتی طریقہ کار سے ہی سرخرو وہ ہوں گے. انہوں نے دعویٰ تو کر دیا ہے کہ میں 4 سال کے بعد سرخرو ہو کے پاکستان جا رہا ہوں, لیکن ابھی مقدمات اور اس کی سزائیں جو ہیں وہ ان کا پیچھا کر رہی ہیں. توقع یہی ہے کہ میرٹس کے اوپر اگر ان مقدمات کو دیکھا جائے گا, نئے سرے سے سماعتیں ہوں گی اگر, تو شاید ان کو اس میں بہت بڑا ریلیف ملنے کی توقع ہے. اچھا بخاری صاحب, اگر ہم اسپیشلی پنجاب کی بات کریں تو آپ سمجھتے ہیں پچھلے 16 مہینوں میں جو شہباز شریف کی حکومت میں مسلم لیگ نون کے ووٹرز بخاری صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, سینئر تجزیہ کار نوید چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی اس معاملے پر بات کریں گے. بخاری صاحب, میں بات کر رہا تھا پنجاب میں جس طرح کی صورتحال پچھلے کچھ مہینوں میں پیدا ہوئی تھی, ووٹرز کافی مایوس تھے. آپ سمجھتے ہیں اب میاں نواز شریف کی واپسی ووٹرز کے لیے ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ثابت ہوگا اور ان میں ایک نئی لہر پیدا ہوگی؟ میرے خیال سے نواز شریف صاحب کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے. جو 16 ماہ کی حکومت تھی شہباز شریف صاحب کی, جو ناکامیاں اس کی ہیں وہ بوجھ ان کو اٹھانا پڑے گا. ورکر جو ہے جو دکھی ہے, ورکر جو ناراض ہے, ورکر جو متاثر ہے, ان کو واپس اسی کمٹمنٹ پر لانے کے لیے میرے خیال سے نواز شریف صاحب کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی. 16 ماہ کی حکومت جو ہے اس کو جس بھی اعتبار سے آپ پرکھیں وہ ناکامی ہی ناکامی ہے, اور نواز شریف صاحب کے لیے بہت زیادہ محنت ان کو کرنی پڑے گی اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے, اور کچھ ایسی پالیسیاں لے کے ایسا بیانیہ بنا کے الیکشن میں جانے کے لیے کہ ان کا ورکر جو ہے وہ باہر نکلے, ان کے ساتھ آ کے کھڑا ہو. آج ہم جو دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے ان کے جلسے کی تیاریاں ہو رہی ہیں, جو انتھوسیازم ہم نے دیکھا, جو لوگ ان کے ساتھ آ رہے ہیں ان میں, جو لوگ یہاں ان کا انتظار کر رہے ہیں ان میں, اس سے لگتا یہی ہے کہ جو وہ ایک دعویٰ کیا جاتا تھا کہ پنجاب گڑھ ہے مسلم لیگ نون کا, اس کی ریوائیول سب سے بڑا چیلنج ہے نواز شریف صاحب کے لیے. اور جب وہ آئیں گے تو ان کی جو تقریر ہے اس میں وہ ظاہر ہے اپنا بیانیہ بھی بتائیں گے, اپنا ایجنڈا بتائیں گے کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. جو میرے لیے یعنی ریلیف کی بات ہے یا سمجھے کہ اطمینان کی بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی جو گفتگو ہے دبئی میں جرنلسٹوں کے ساتھ, اس میں پرانی تلخیوں کی, عمران خان کی حکومت کی, ان کا تذکرہ نہیں کیا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں بہت اچھی بات ہے, بہت پازیٹیو بات ہے. نوید چودھری صاحب, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کی جانب سے جس طرح گفتگو کی گئی ہے دبئی میں وہ ایک پازیٹیو تھی اور وہ اسی گفتگو کو لے کر ہی آگے چلیں گے, اور آج جلسے میں جو خطاب کریں گے یا اس کے بعد جو ان کی سیاست کا محور ہوگا وہ انتقامی سیاست نہیں ہوگا, بلکہ جو امید وہ دے رہے ہیں پاکستانیوں کو کہ دوبارہ سے 2017 سے پہلے والا پاکستان لائیں گے, اسی طرف وہ فوکس کریں گے اور انتقامی سیاست نہیں کی جائے گی؟ بالکل میرا بھی یہی اندازہ ہے, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جو لوگ سنگین نوعیت کے مقدمات میں مطلوب ہیں, جن میں ٹیررزم بھی ہے, جن میں کرپشن کے بھی بہت سارے سنگین مقدمات ہیں, وہ نہیں رکیں گے. اور لیکن نواز شریف صاحب کی زبان سے پی ٹی آئی یا اس کے چیئرمین کا ذکر لانا یہ خوش آئند ہے. بنیادی طور پر ان کا مقابلہ عمران خان یا پی ٹی آئی سے تھا ہی نہیں. یہ جنرل شجاع پاشا نے ایک پروجیکٹ شروع کیا تھا, اور ظاہر جی ایچ کا پروجیکٹ تھا, میری بات چھپانی نہیں چاہیے. پھر اس میں رحیل شریف, جنرل رضوان نے بھی بھرپور ادا کیا, اور جنرل ضیاء الاسلام نے جو کچھ کیا وہ تو پاکستان کی تاریخ کا سیاہ باب ہے. اسی کے نتیجے میں پھر 9 مئی بھی ہوا. بعد میں جو کچھ جنرل باجوہ اور جنرل شجاع پاشا کرتے رہے, جو ثاقب نثار کرتا رہا, جو گلزار کرتا رہا, جو کوسا کرتا رہا, اور بندیال نے تو پھر اس کو آخر تک پہنچا دیا. پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو اس میں انتقامی سیاست کی گنجائش تو نہیں ہے, لیکن یہ ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جن لوگوں نے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں مختلف اداروں میں بیٹھ کے, ان کو آپ سرے سے نظر انداز کر دیں. اگر آپ ان کو سرے سے نظر انداز کر دیں گے تو مجھ سے لکھوا لیں. نواز شریف اس وقت تو سعودی حکام سے مل کے آ رہے ہیں اور دبئی میں اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں ہوئی ہیں. میری اطلاع ہے کہ قطر کے حکام سے ان کے اعلیٰ ملاقاتیں ہو چکی ہیں پہلے. اس طرح چینی حکومت سے بھی رابطے میں ہیں. اگر 3-4 سال بعد جو یقینی طور پہ نظر آ رہا ہے
इकानमी की सिमत फिर दुरुस्त होगी तो फिर कोई ना कोई साकिब निसार, कोई ना कोई जनरल कमर जो बाजवा वो फिर आ जाएगा और उसके बाद हम फिर एक कुएं में गिरे होंगे। स्टेट अब ये अफोर्ड नहीं कर सकती। अगर अब कमर जो बाजवा की समिति को बुला लिया है और जाहिर है पैसे बहुत लंबे चौड़े उन्होंने खाए हैं, और वो केस भी खुद जनरल फैज ने ही एक यूट्यूबर को दिया था इस बात को बाहर निकाले, और उसके बाद वो पीछे हट गए। जनरल फैज का भी एक बहुत बड़ा फार्म हाउस है, कहाँ से पैसे आए हुए हैं, कौन से उनके चकवाल में जमीन के अंदर से तेल के कुएं निकल आए थे। तो इस तरह जजों का मामला, ये सारी चीजों को भी देखना साथ पड़ेगा। अगर कोई समझे कि सारी चीजें इग्नोर करके आप आगे बढ़ जाएंगे तो फिर आप लिख लें कि एक दफा मुल्क की सिमत दुरुस्त होगी और 2 साल के बाद हम एक ऐसी सतह पर पहुंच जाएंगे, ना सिर्फ मुआशरे वाले से बल्कि अल्लाह ताला माफी दे जोग्राफी के हवाले से हम बहुत बड़ी मुश्किल में पड़े होंगे। तो ये पाकिस्तान के वो तबकात जो इख्तिसाब से बालातर है, मावरा है, जिन्हें कोई पूछ नहीं सकता, जिनके बेटे की करप्शन अगर पकड़ी जाए, मैं साकिब निसार की तरफ इशारा कर रहा हूँ, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट सीना तानवन साहब में आ जाए कि हमने केस नहीं चलने देना, ये नहीं कर सकता। अगर आपने ये करना है तो फिर नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि लंदन में रहें, एस्टेब्लिशमेंट जाने और पीटीआई जाने और मुल्क जाने, ये जज जाने और जनरल जाने, ये काम अब अच्छे नहीं चलेगा। हाँ, इंतकामी सियासत नहीं होनी चाहिए, उसके तो हम बहुत ज्यादा खिलाफ हैं और मैं तो वाज़ेह तौर पर उसके खिलाफ हूँ। अगर किसी मुल्क में इंतकामी सियासत शुरू हो जाए तो उसमें निज़ाम नहीं चल सकता, वो एक बड़ी बेकार मशक है फिर, और उसके नतीजे में मुल्क पीछे ही जाता है, आगे नहीं जा सकता। ठीक है, नवीद चौधरी साहब बहुत शुक्रिया। बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस मामले पर अपना तज्जिया दे रहे थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया।